पीर भगोड़े शाह साहब से फिर से रिक्वेस्ट करूंगा कि हमें इंतजार रहेगा कि आप किस दिन आप दाता दरबार के साथ जो मस्जिद है उसके मीनार से छलांग मार रहे हैं और किस दिन आपकी वीडियो सामने आ रही है कि आप एक माचिस चला के 1 करोड़ बिल की तकलीफ की जरूरत नहीं है, एक माचिस के साथ अपनी मूंछ को आगे लगाए और आप बच जाए इंशाअल्लाह ताला। अगले दिन आप देखेंगे कि यूट्यूब से इंजीनियर साहब का पूरा चैनल डिलीट होगा, बल्कि आपके नाम हो जाएगा, डिलीट भी करने की जरूरत नहीं है, उसके ऊपर इतना बड़ा TLP लिखा होगा। हाँ, अभी मजा आएगा ना भिड़ो। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक़ुल जाअल हक़ व ज़हक़ल बातिल। मुअज़्ज़ज़ सामीन, आपने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की वीडियो तो समाअत फरमाई है कि उन्होंने पीर ज़हीरुल हसन शाह साहब की पिछले दिनों भी अच्छी भली छतरोड़ की थी, अब भी उन्होंने ये जनाबे वाली जानदार और शानदार उन्होंने कहा है कि आपने वीडियो तो सुन ली है। यानी मैं इंशाअल्लाह ताला ज्यादा बात नहीं करना चाहता। मेरे हमारे साथ कारी हादक शहजाद साहब हाफिज़हुल्लाह ताला अल्लाह के दीन के बब्बर शेर मौजूद है। हम उनसे इसके बारे में यानी जानते हैं कि अब वो जो पीर ज़हीरुल हसन शाह साहब हैं जी, शायद क्या आया कि वो मिर्जा साहब के चैलेंज, मिर्जा साहब ने एक बार नहीं 2 बार चैलेंज कर दिया है, 2 बार से भी ज्यादा मर्तबा। यानी मिर्जा साहब ने उनके चैलेंज के जवाब में उनको बेशुमार चैलेंज दे दिए हैं। तो बतलाएं कि अब पीर ज़हीरुल हसन शाह साहब क्या भगोड़े बनेंगे या कि उनके चैलेंज का आगे से जवाब देंगे या अपने वो जो मामला है वो अमल में लाएंगे। उनके जोन में उनके चैलेंज है, ठीक है जी। वो बार बार ये ललकारे मारी जा रहे हैं, वो भी और उनके और भी जमात तहरीक लब्बैक के ना, और भी मैंने कई जो है खतीब हजरात हैं उनकी भी मेरे सामने आई हैं तकरीरें। उन्होंने भी जनाब अली उसको ही ना ज़हीरुल हसन साहब का जो चैलेंज उन्होंने उर्स बाबा जी खादम रिजवी साहब के उर्स पर उन्होंने दिया था कि जनाब वो लकड़ियां जलाते हैं, उसमें 2 करोड़ की लकड़ियां जलाकर जब आग आसमानों से बातें करने लग जाएगी तो फिर जनाब मैं भी दाखिल हो जाऊंगा। और मिर्जा इंजीनियर को उसने कहा जी वो भी आए दाखिल हो जाए, जो जल गया वो झूठा है, जो ना जला वो सच्चा है। और फिर साथ उन्होंने पूरे एतमाद और पूरे भरोसे से उन्होंने ये दावा किया कि अल्लाह के फजल से आग में जाके भी मेरी मूंछ का वट भी अगर जल जाए, हैं मेरी मूंछ का एक बाल भी नहीं जलेगा, मेरे कपड़ों समेत, पगड़ी समेत, बालों समेत जो है ना वो हम इंशाल्लाह अगर ना जले बिल्कुल भी तो पता चल जाएगा कौन हक पे कौन बातिल पे। आगे चढ़ के मेरी मुझ का वट भी सड़ जाए, अगर मेरी मूछ का एक बाल भी जल जाए हम झूठे और तुम सच्चा। और अगर सर से लेके पांव तक पगड़ी समेत, जूते समेत, बालों समेत कोई चीज ना जले तो फिर हम सच्चे हैं और तू झूठा है। बड़ा इस जंग का आगाज किया था पीर ज़हीरुल हसन शाह साहब ने, तो मिर्जा साहब ने अब वो भी मुंतजिर थे, तहरीके लब्बैक के बाकी भी सारी अवाम मुंतजिर थी और लड़कारें आ रही थी, कमेंट्स आ रहे थे, पोस्टें आ रही थी फेसबुक पे, यूट्यूब पे, हर जगह पे। अब मिर्जा देखते हैं किधर जाता है, ये होता है वो होता है। यानी उनका गुमान यही था कि मिर्जा साहब जो है ना वो बार बार ये कहते हैं वो जनाब कमरे में बैठ के ऐसे है वैसे है, पर बार बार ये हमारी बातों से कोई ये ना समझे कि हम कोई मिर्जा के तरफदार है। बार बार हम इस बात की वजाहत कर रहे हैं क्योंकि गलत फहमी कोई पैदा ना हो, हम किसी के तरफदार नहीं है, हम किसी के तरफदार नहीं है। हम जो एक कोई गलत बात है, चाहे वो मिर्जा की हो, चाहे वो बाबा जी पीर ज़हीरुल हसन साहब की हो, चाहे वो उनके किसी हमायती की हो, चाहे वो हमारी जमात के किसी की हो, चाहे वो दुनिया के किसी भी इंसान की हो, जो बात गलत होगी हम उसी को गलत कहेंगे। अल्लाह के फजल से आप हमारे अंदर कोई 2 नंबरी और दोगली पॉलिसी नहीं देखेंगे। तो वाज़ेह कर देना चाहता हूँ, उन्होंने कहा जी वो मिर्जा बैठ के ये ललकारे मारता है, ऐसे करता है, आए हमारे चैलेंज का जवाब दे। मुंतजिर थे तो ये कारी साहब इस इतवार को आ गया उसका भी क्लिप, और उसको उसने जनाब जिसे हमारी पंजाबी में कहते हैं ना वो, हम तो नहीं वैसे मैं मुनासिब नहीं समझता उस तरह के अल्फाज, लेकिन हमारे पंजाबी ज़बान में एक मुहावरा बोला जाता है कुत्ते खानी, उसने वो की है। उसने यकीन करें कि उसने हमारी तो वीडियो जो इन्होंने डिलीट करवाई
وہ تو جناب اس میں تو بات ہی کوئی نہیں تھی, وہ تو وہ دے آگے شے ہی کوئی نہیں, وہ ہماری ویڈیو جیسے مرزا صاحب کے کلمات کے آگے شے ہی کوئی نہیں تھی. لیکن ہماری ویڈیو جو ایک دن میں الحمدللہ 20-21 ہزار ویوز پہ گئی, وہ شام تک مخالفین نے اس کو کمنٹس کر کے اس کی رپورٹ کر کے اس کو ڈیلیٹ کروا دیا. تو بہرحال انہوں نے ہماری ویڈیو کو ڈیلیٹ کروایا. تو میرے بھائی جو ہیں جنہوں نے ان کو بڑی تکلیف تھی اور ہماری ویڈیو سے, تو میں ان سے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ تھوڑا سا اگر ہماری ویڈیو سے اتنی تکلیف تھی تو مرزا صاحب کی اگر انہوں نے سنی ہوئی نا ویڈیو, تو میں کہتا ہوں وہ ان کے پتہ نہیں کہاں سے دھواں نکالنے والی وہ ویڈیو ہے. تو وہ اس نے ایسے قاری صاحب آپ نے بھی وہ ویڈیو سنی ہے, ہم نے بھی سنی ہے, اس نے ایسی باتیں کی ہیں, اس نے یہ چیلنج قبول کیا ہے ایک طریقے سے, اور اس نے ساتھ وضاحت کی کہ ان کا جو چیلنج جو ہم نے بھی وہی بات کی تھی کہ یہ چیلنج دعوت بنتا نہیں ہے, قرآن و سنت کے خلاف ہے, خودکشی کے مترادف ہے, ناجائز یہ مطالبہ ہے. لیکن بہرحال انہوں نے کہا کہ جی میں تو اس کو حرام سمجھتا ہوں. بہرحال ان کو جو اتنا اعتماد ہے اپنی بات پر, اور یہ اپنے آپ میں ہمارا بال بھی نہیں جلے گا, میری ہڈی نہیں ٹوٹے گی اگر میں منار پاکستان سے, اس نے کہا جی منار پاکستان کو چھوڑیں, منار پاکستان تو بڑی بات ہے, وہ بڑی اونچی بلڈنگ ہے. آپ لاہور والا جو مزار ہے داتا صاحب کا, داتا صاحب علی اجمیری رحمت اللہ علیہ, ان کا جو دربار ہے, اس کے ساتھ جو مسجد کا جو مینار ہے نا, اس سے آپ چھلانگ مار دیں, اگر آپ کو کوئی خراش نہ آئی, آپ کی کوئی مات کے آپ کو نقصان نہ پہنچا, تو اگلے دن میں اپنا چینل ہی یوٹیوب سے ڈیلیٹ کر دوں گا. اچھا واہ جی واہ کیا بات ہے. بلکہ ڈیلیٹ, اس نے کہا ڈیلیٹ بھی کیا کرنا ہے, میں اپنے چینل کے اوپر بڑا سارا لکھ کے لگا ہوگا اگلے دن TLP, یعنی میں اپنا چینل ہی, اس نے کہا اتنی بڑی بات کر دی ہے. یعنی میرا خیال ہے, ایک سیکنڈ, میرا خیال ہے کہ مرزے کی یہ کروڑوں روپے کی پراپرٹی ہے, وہ زندگی بھر کی پراپرٹی آپ کے نام لگانے کے لیے تیار ہے, جس کے لیے سارے جو ہے نا وہ خواہش رکھتے ہیں کہ وہ ہماری جان چھوڑے, تو جناب چھڑوا لیں آپ جان اس سے. ٹھیک ہے جی, اس نے کر دیا, نے کہا بابا جی چھلانگ لگائیں, اگر کچھ نہ ہوا اگلے دن میں اپنا چینل, اور یہ پلیا پلایا اس نے کہا بندہ یہ TLP کے نام ہو جائے گا, اور میرا پورا چینل TLP کا نام. اور پھر جو آگ والی بات تھی, اس نے کہا جی کروڑ روپے کی تو ضرورت ہی نہیں ہے, وہی بات ان کی ویڈیو آنے سے پہلے ہم یہ بات کر چکے تھے. اس نے بھی وہی بات اہم کی ہے کہ جناب کروڑ روپے کی بات ہی چھوڑیں, جہاں تک منار پاکستان کی بات تھی اس کو چھوڑ کر وہ اس کے منار پہ لے آیا, اور اس نے کہا یہ کروڑ والی جو آپ کی بات ہے اس کو چھوڑ کے آپ ایک ماچس کی تیلی سے اپنے مونچھ کے بال کے لگائیں, اگر وہ نہیں جلے تو جناب علی میں اپنا چینل ڈیلیٹ کر دوں گا, میں اپنا آپ کو TLP کے نام کر دوں گا. اور اس نے ایک اور بات بھی کہی ہے کہ اس نے کہا کہ آپ میرے سامنے بھی نہ آئے. بابا جی انہوں نے یہ ایک اور بات کی ہے, یہ بات یاد رکھے, انہوں نے کہا ہے کہ آپ ویڈیو بنا لیں, صرف ماچس کی تیلی اپنی مونچھوں کے نیچے لگائیں اور ویڈیو بنا کر سامنے. میرے حساب سے یہ نہیں کہنا چاہیے تھا اسے, کیونکہ پاس ہو تو چلو بندہ چیک چوک کر لیتا ہے, وہ کیمیکل ہوشیاری کھیلی ہے, لیکن ویڈیو میں تو وہ مطلب کہ کوئی کر لیں گے کوئی معاملہ پہلے, پھر بعد میں جب وہ ویڈیو بنا کے جی نہیں لگی, کیونکہ یہ تو بہت بڑی چیک ہو سکتا ہے. تو یہ میرے ساتھ باقی ٹھیک ہے, جو مرزے کی بات ہے, مرزے کو کیا لگے, آپ یہ بات یاد رکھیں, مرزا محمد علی انجینئر سارے کا سارا طریقے لبیک والے چھین لے مرزے کو, اس کو نوچ دے, اس کی بوٹیاں نوچے, جو مرزے کے ساتھ سلوک کرے, ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے, یہ آزاد بھائی اس کی وضاحت کر چکے ہیں. لیکن اب میں یہ بات کر رہا ہوں آپ کے سامنے, یعنی بابا جی اب آپ دیکھ کے ہوش کے ناخن لیں, اور اب آپ اس کا چیلنج قبول کریں اور لے کر آئے اس کو میدان میں, ویڈیو بنا کر سامنے پیش کر دیں, یا آپ اس کے سامنے اس کا جو چیلنج ہے وہ اس کے آئے, کہا تیرے بابے پہ شاعری کوئی نہیں, قیامت تک کے لیے چیلنج کر دیا ہے جی محمد علی مرزا نے. اب دیکھتے ہیں کہ کہاں تک آپ میں ہمت ہے, کہاں تک آپ میں جناب والی وہ جرت اور طاقت جو آپ بڑے بڑے عوام میں بڑے ہوش و آواز قائم رکھ کر آپ کہتے ہیں, وہ دیکھنا چاہتا ہے مرزا صاحب, ہم بھی دیکھنا چاہتے ہیں, عوام بھی منتظر ہے. تو اللہ کامل الحاکمین سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں صحیح معنوں میں قرآن اور سنت کے اوپر عمل کرنے والا بنائے. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.